ہوں آپ کا میزبان سید فیاض حسین نقوی اور علم نیوز آپ کو مختلف ایسی شخصیات سے ہمیشہ ملانے کا بیڑا اٹھائے رکھتا ہے کہ جس سے آپ کے علم میں اضافہ ہوتا ہے اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے دوست بھی ایسی باتوں سے فیض حاصل کریں کہ جو ابھی تک آپ تک نہیں پہنچی. یقیناً ہمارا مقصد ہی یہ ہے کہ ہم آپ کو باخبر رکھیں حالات سے اور ان واقعات سے کہ جو انسان کی زندگی کو پازیٹیو یا مثبت طرف لے کے جاتے ہیں.